12 रबीउल अव्वल के दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन जिस घर के अंदर ये एक सूरत पढ़ी जाती है, अल्लाह ताला इस घर और इस घर के तमाम अफराद को, तमाम लोगों को माला माल कर देता है। और ये सूरत जो शख्स माह रबीउल अव्वल के पहले जुम्मा को अपने घर में पढ़ेगा, अल्लाह ताला इस घर वालों के लिए पूरे साल के रिज़्क़ का इंतज़ाम फरमा देता है। और इस अमल की बरकत से हर परेशानी का ख़ात्मा हो जाता है, तंग दस्ती का ख़ात्मा हो जाता है। अगर कोई शख्स मक़रूज़ है तो कर्ज़े से निजात मिल जाती है। अगर किसी शख्स की इसके अलावा कोई हाजत हो, इसके तसव्वुर में हो, तो अल्लाह ताला इसी मकसद के अंदर इस बंदे को कामयाबी अता फ़रमाता है। नहायत ही कीमती अमल दे रही हूँ, ये आपको दोबारा 1 साल के बाद मौका मिलना है। और ये अमल आपको ऐसा दे रही हूँ जो तीर बहतफ है, ये अमल भी ख़ता नहीं है हुआ। इस अमल को बरकतें पूरा साल रहती हैं। इस अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये मौका ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलना। अगर अल्लाह ने दिया है तो दोबारा अगले साल ही आपको इसकी ये बरकतें मिलेंगी। बस आप इस अमल को लिख कर अपनी डायरी पर रख लें। हर साल जब माह रबीउल अव्वल का पहला जुम्मा है तो आप इस सूरत को 7 बार अपने घर में पढ़ लिया करें। जो तरतीब, जो तरीका कार मैं आपको बताऊंगी, इसी के मुताबिक आप लिख कर रख लें और हर साल इस अमल को करती रहें। पूरा साल किसी और अमल के करने की भी ज़रूरत नहीं। वो दोस्त अहबाब जिनके किसी काम के अंदर कोई भी किसी किस्म का रुकावट, बड़े बड़े वज़ाइफ से हल नहीं हुआ, ये वो दोस्त अहबाब जो डॉक्टरों से मायूस हो चुकी हैं और बीमारियां इनके घर में आ चुकी हैं और अब जानने का नाम नहीं लेती, तो दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि इस अमल को एक मरतबा ज़रूर आज़मा लें, क्योंकि एक ही दिन का अमल है और जुम्मतुल मुबारक का बाबरकत दिन है। और इस जुम्मतुल मुबारक की इतनी फजीलत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद इरशाद फरमाया कि जब जुम्मा का दिन होता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं और वो पहले आने वालों को पहले लिखते हैं और बाद में आने वालों को बाद में लिखते हैं। और जैसे जैसे जो शख्स मस्जिद में आता है, इसी के मुताबिक इसका नाम लिखा जाता रहता है। इसलिए दोस्तों कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो पहले आता है जुम्मतुल मुबारक के दिन मस्जिद के अंदर, अल्लाह ताला उसको 1 ऊँट ज़िबा करने का सवाब अता फरमाता है। और जो बाद में आता है इसका 1 गाय ज़िबा करने को, फिर जो बाद में आता है उसको 1 मेंढा, फिर बाद में जो आता है उसको मुर्गी, फिर अंडा। इसी तरह इसका सवाब कम होता चला जाता है। और इस कदर में आपको बता दूं कि जितनी जल्दी हो सके आप इस अमल को ज़रूर कर लें। अल्लाह के फजलो करम से आप देखेंगे कि आपके लिए रब्बे कायनात रिज़्क़ के कैसे दरवाज़े खोलता है। और मैं आपको बता दूं कि अगर इस सूरत को अपने घर के अंदर आप इस तरतीब के साथ पढ़ लें कि माह रबीउल अव्वल का जुम्मा है और आपने इस जुम्मा को सबसे पहले गुस्ल करना है, और गुस्ल करने के बाद जुम्मतुल मुबारक के दिन गुस्ल करना वैसे भी सुन्नत है। आपकी शादी के अंदर रुकावट है, कारोबार के अंदर रुकावट है, आप कर्ज़े से 2-4 हो रहे हैं, जो शख्स कर्ज़े में गिरफ्तार है, हो कर्ज़ा उतारना मुश्किल हो चुका हो, इस शख्स के लिए ये ख़ास अमल है। और जो शख्स अपने घर की तंग दस्ती से परेशान है, हमारे घर में रिज़्क़ नहीं आता, अगर आता है तो इसमें बेबरकती है और बरकत नहीं आती। और वो ख़ास कर वो दोस्त अहबाब जो दुश्मन हैं, जिनके पीछे पड़े हुए हैं, हासिद जिनके पीछे पड़े हुए हैं और वो दुश्मनों को अपने से दूर करना चाहते हैं, इनकी ज़बान बंद करना चाहते हैं कि वो इनकी जान छोड़ जाएं, वो दोस्त अहबाब ये इस अमल को करें। और मैं आपको बता दूं, इस अमल की जितनी भी बरकतें बता रही हूँ वो कम हैं। आपका हर मसला इस अमल के ज़रिए हल हो सकता है। आपको मुख्तलिफ़ वज़ाइफ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जिसको हम कहते हैं कि आल इमरान, हर मुश्किल के लिए, हर परेशानी के लिए, हर हाजत के लिए, हर कामयाबी के लिए ये अमल तीर बहादिफ है। और मैं आपको बता दूं ये ऐसा है कि जिसके बारे में हज़रत अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जो शख्स इसकी तिलावत करता है, इसके लिए बैतुल्लाह तक अल्लाह ताला नूर आला नूर कर देता है। और इस शख्स के लिए आसमान से ज़मीन तक एक नूर आता है, जिसके ज़रिए अल्लाह ताला इसकी परेशानियों का ख़ात्मा फरमा देता है और इसी तरह रफ़ा गुरबत फरमा देता है, जालिम से निजात देता है।
حمل سے حفاظت ہو جاتی ہے۔ جو خواتین حاملہ ہیں وہ چاہتی ہیں ہمارے حمل کی حفاظت ہو، وہ بھی اس عمل کو کریں۔ اور اسی طرح ایک بزرگ کا قول ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر جمعۃ المبارک کے دن کوئی شخص اس کو پڑھ لے اور اس کے بعد صرف ایک مرتبہ پڑھ لے، میں تو آپ کو 7 مرتبہ اس کے پڑھنے کا کہہ رہی ہوں، وظیفہ بتا رہی ہوں، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ صرف ایک مرتبہ خلوص دل کے ساتھ اس کو پڑھا جائے، اس کے بعد سجدہ ریز ہو کر جس طرح ہم نماز کا سجدہ کرتے ہیں اس طرح بعد میں سجدہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں صرف دعا کی جائے، اپنے مقصد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو بتایا جائے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جانتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں جو کچھ چل رہا ہے، جس کے لیے ہم پڑھ رہے ہیں اور جو ہمارا مقصد ہے، اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے، اور فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرے کہ باری تعالیٰ میرا فلاں مقصد ہے، فلاں پریشانی ہے، میں قرضے میں ڈوبا ہوا ہوں، وہ فرماتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسی صورت لازمی پیدا ہو جاتی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی مدد ضرور آ جاتی ہے، کوئی نہ کوئی بندہ ایسا ضرور مل جاتا ہے کہ اس کا سارا قرضہ اگلا جمعہ آنے سے پہلے سارا کا سارا ادا ہو جاتا ہے، اگرچہ وہ جتنا ہی زیادہ مقروض کیوں نہ ہو، اتنا ہی کیوں نہ مقروض ہو کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہر طرح کے اس کی پریشانیوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے دوستوں، سب سے پہلے آپ نے غسل کرنا ہے، اور غسل کرنے کے بعد پاک صاف کپڑے پہننے ہیں۔ پاک صاف کپڑے پہن کر آپ نے پیارے دوستوں پھر اس طرح کرنا ہے کہ ہلکی سی خوشبو جو بھی میسر ہو آپ نے وہ لگا لینی ہے، اپنے وجود کو، اپنے جسم کو وہ خوشبو لگا کر آپ نے قبلہ کی جانب یعنی خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے ہوئے اس طرف آپ نے منہ کر لینا ہے، اور منہ کر کے آپ نے اس سورت کو کی تلاوت کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ اس کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے لے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو آپ نے 11 بار پڑھنے کے بعد پھر دوستو آپ نے استغفار پڑھنا ہے، استغفر اللہ، اس کی تسبیح کرنی ہے، یعنی کہ 100 بار آپ نے استغفار پڑھنا ہے، تاکہ آپ کے تمام گناہوں کو، جس نے گناہوں کی وجہ سے ہم مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں، پریشانیوں کا شکار ہو جاتے ہیں، لازمی نہیں ہوتا کہ کوئی بندہ ہمارے اوپر جو ہے وہ جادو کروائے، بندش کروائے تو پھر یہ ہمارے معاملات خراب ہوتے ہیں، نہیں، کبھی یوں بھی ہوتا ہے کہ ہم نے جو گناہ کیے ہوتے ہیں ان گناہوں کی وجہ سے ہم کسی نہ کسی مشکل کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی نہ کسی پریشانی کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ ہمارے گناہوں کا وبال ہمارے اوپر آ رہا ہوتا ہے۔ اس لیے جب آپ سب سے پہلے یہ کام کریں گے جو اب میں آپ کو بتا رہی ہوں، تو انشاءاللہ آپ کو آپ کے وظیفے کے اندر مزید تاثیر اور طاقت بھی ملے گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی بھی عطا فرمائے گا، کیونکہ یہ ایسی صورت ہے کہ حضرت برا بن عاصف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے دور کے اندر یہ صورت ایک شخص نے، ایک صحابی اپنے گھر کے اندر پڑھی، اور جب کسی صورت کی بلند آواز سے گھر کے اندر تلاوت کی گئی تو ان کے گھر کے اندر ایک گھوڑا بندھا ہوا تھا، اور جب اس نے اس صورت کی تلاوت کو سنا تو وہ جھوم اٹھا اور خوش ہونے لگا، اور اپنے پیر اور گردن کو ہلانے لگا، اور یہاں تک کہ ایک بادل اس کے گھر پر آ کر سایہ کرنے لگا۔ آپ دیکھیے، اندازہ لگائیے کہ یہ آپ کی پریشانیاں کیسے ختم ہوں گی کہ اس صحابی نے اپنے گھر میں تلاوت کی اور اس کے گھر کے اوپر بادل نے آ کر سایہ کیا، اور گھر کے اندر جو گھوڑا بندھا ہوا تھا وہ بھی خوشی سے سن کر جھومنے لگا، اتنی اس کی برکت ہے۔ اور پھر حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ ساری بات ذکر کی گئی ہے، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ ایسی صورت ہے کہ اس کے پڑھتے ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سکینہ اترتا ہے، سکون اترتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس بندے پر ایسا کرم فرماتا ہے کہ اسے سکون والی زندگی میسر ہو جاتی ہے، پریشانیوں سے وہ نکل جاتا ہے، غموں سے نکل جاتا ہے، مشکلات سے نکل جاتا ہے۔ اس لیے دوستو، بہنوں، بھائیوں، آپ نے اس صورت کو جمعۃ المبارک کے دن، جمعہ کے بعد یعنی کہ جمعہ سے لے کر عصر کی نماز تک آپ کسی بھی وقت اس کو تلاوت کر لیں،
یا پھر آپ اس کو رات عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ الغرض جمعۃ المبارک کے فوراً بعد کریں گے تو یہ آپ کے لیے سب سے زیادہ اچھا ٹائم ہے، اور اگر آپ عشاء کے بعد بھی پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی روزی کے اندر بے پناہ برکت ہوگی، بے پناہ اضافہ ہوگا، بے حد اضافہ ہوگا، اور غربت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ مقروض ہیں تو ہمیشہ سے آپ کے قرضے دور ہو جائیں گے، آپ کو نجات مل جائے گی، اور اگر آپ جن اسیب کسی بھی بھوت کا شکار ہیں انشاءاللہ آپ ہمیشہ کے لیے اس کے حملے سے بھی محفوظ ہو جائیں گے۔ اس سورت کو سورۃ الکہف کہا جاتا ہے، اور یہ 15ویں سپارے کے اندر موجود ہے۔ گھر کے اندر کوئی بھی فرد پڑھا لکھا ہے، آپ اس کو کہیں کہ آپ اس کی 7 مرتبہ تلاوت کر دیں، 2-3 لوگ مل کر بھی کر سکتے ہیں، ایک بندہ بھی اس کو 7 مرتبہ پڑھ لے، اس کے بعد دعا کرے، انشاءاللہ دیکھنا رب کیسے رنگ آپ کو لگاتا ہے، آپ کے کیسے مشکلات ختم ہوتی ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے پوری زندگی ہر جمعہ اس کو صرف ایک بار تلاوت کر لینی ہے انشاءاللہ۔